12 तक 20 साल हिंदुस्तान के मुसलमान सब्र इस्तिकामत की चट्टान बने हुए इसलिए कि 6 दिसंबर 1992 को दस्तूर की हुक्मरानी के बरस से उड़ा दिए गए और पुलिस की मौजूदगी में बाबरी मस्जिद को मुसलमानों की बाबरी मस्जिद को दिन दहाड़े शहीद किया गया। हिंदुस्तान का दस्तूर ये है कि हर मुजरिम को सज़ा दी जाए और वो गर्दन जो दस्तूर के ख़िलाफ़ हो और हुकूमत के ख़िलाफ़ या हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ अगर जंग करना चाहे तो उसको मोड़ने की ताकत हिंदुस्तान के हाथों में है। इसी तरह एक मिसाल हमारे सामने है कि हिंदुस्तान के महात्मा गांधी जी के कातिल को नाथूराम गोडसे को सज़ा दी गई और फिर हालिया अजमल खस्साब को हिंदुस्तान के दस्तूर ने तख्तेदार पे चढ़ाया। तो फिर क्या बात है कि लिब्राहन कमीशन ने जब बाबरी मस्जिद की शहादत में अडवाणी को सब मुजरिम करार दिया, मुन्नी मुनहर को जोशी को मुजरिम करार दिया, तो कमज़ोर क्यों हो गया दस्तूर? हिंदुस्तान का बाबरी मस्जिद के इन मुजरिमों को तख्तेदार पर चढ़ाने से कोई बात है जो रोकती है हिंदुस्तान के दस्तूर को? आज हिंदुस्तान का मुसलमान एक सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर ख़ास तौर पर गाज़ी मिल्लत अमानुल्लाह खान साहब ने जिस तरह बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद एक जज्बे के तहत एक इनकलाबी नारा लगाया कि बाबरी मस्जिद को उसी मकाम पर बनाएंगे, आज वही जज्बा वही मदनी बचाओ तहरीक के कारकुन में है, हैदराबाद के एक नौजवान में है। सारे हिंदुस्तान ने गाज़ी मिल्लत की आवाज़ पे नारे तकबीर बुलंद किया। आज बाबरी मस्जिद को उस जगह बनाना हमारी ज़िंदगी का अहम तरीन मकसद है। हम आने वाली नस्लों को ये वसीयत करने के हक़ में है कि बाबरी मस्जिद को उस जगह में ये मजलिस बचाओ तहरीक का एक वक्त हमेशा की तरह आज गवर्नर पीएल नरसिम्हम को जो है एक मेमोरेंडम पेश करने के लिए राष्ट्रपति भवन आया है और हमने अभी गवर्नर साहब से मुलाकात किया। हर साल की तरह इस साल भी हमने मुतालबा किया कि बाबरी मस्जिद 450 साल पुरानी बाबरी मस्जिद जिसको कांग्रेस के दौर में मुकफ़ल कर दिया गया था 1949 दिसंबर में और फिर मुसलमानों को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं दी गई वहाँ पर। 1986 में जब पार्लियामेंट में शाहबानो केस के सिलसिले में मुस्लिम पर्सनल लॉ बिल पास की गई, उसके बाद हिंदुस्तान की अक्सरियत को खुश करने के लिए शिलान्यास का प्रोग्राम किया गया और फिर उसके बाद में 2 कमेटियाँ तश्कील दी गई मुसलमानों की तरफ से, बाबरी मस्जिद कोऑर्डिनेशन कमेटी और फिर जो है ना हिंदुओं की तरफ से जो है कई कमेटियाँ बनी गई राम मंदिर की तामीर के लिए। लेकिन ये मसला चलता रहा। उसके बाद जब नरसिम्हा राव विराजमान हुए, वज़ीर आज़म बने हिंदुस्तान के, उन्होंने मुसलमानों की जो है ना कमेटी में करार डालकर एक्शन कमेटी बनाई जिसका सदर सलाहुद्दीन को बनाया गया और उसके बाद नतीजा यही निकला कि जो है मुसलमान ये समझते रहे कि मस्जिद का तहफ़्फ़ुज़ होगा और मस्जिद जो है ना वहीं बाकी रहेगी, लेकिन नतीजा ये निकला 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया। एक दिन दिवाले गुंडागर्दी हुई और दुनिया टीवी पे देख रही थी क्या हो रहा है, लेकिन हिंदुस्तान की फ़ौजें इतनी कमज़ोर थीं, हिंदुस्तान का दस्तूर इतना कमज़ोर पड़ गया कि फ़िरक़ा परस्तों के सामने जो है कुछ कर नहीं सके, बल्कि मस्जिद शहीद हो गई। आज 20 साल का अरसा हो गया मस्जिद शहीद होके, लेकिन उसके बाद जो मुसलमानों पर मज़ालिम ढाए गए, जिन्होंने बाबरी मस्जिद की आवाज़ को सरबलंद किया, असरन तामीर के लिए आवाज़ उठाई, उसमें पहला बंद आंध्र प्रदेश के अंदर मोहम्मद अमानुल्लाह खान ने ऐलान किया। उस बंद की मुखालिफत किसने किया? किसी गैर मुस्लिम तंजीम ने नहीं किया, बल्कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साबिक़ा सदर मरहूम सलाहुद्दीन अवैसी ने जो है 27 नवंबर को इजलास बुलाकर बंद की मुखालिफत किया और बाबरी मस्जिद की शहादत के अंदर जो मुलविस हाथ थे
اس کا ثبوت یہی فراہم کیا کہ بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اسی طریقے سے 1996 تک مجلس اتحاد المسلمین نے بابری مسجد کا احتجاجی جلسہ نہیں کیا، اور آج ان کو بابری مسجد یاد آتی ہے صرف مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے، لیکن تحریک ہمیشہ جدوجہد کرتے آ رہی ہے۔ اور جس طریقے سے مسلم پرسنل لا بورڈ نے بھی سازش رچائی کہ ایکسکیویشن کے لیے جو ہے نا ہاں بھری، اور ایکسکیویشن کی بنیاد کے اوپر جو ہے نا الہ آباد ہائی کورٹ نے حالیہ میں پارٹیشن ڈیڈ کے طرح فیصلہ دیا، اس فیصلے کے لیے بھی جو ہے نا مجلس بچاؤ تحریک مطالبہ کرتی ہے صدر جمہوریہ سے کہ جو ہے نا ایک اسپیشل بینچ قائم کیا جائے، اور ایک جو ججز نے یہ فیصلہ دیا الہ آباد ہائی کورٹ میں اس کے خلاف میں امپیچمنٹ کیا جائے، پارلیمنٹ میں ایک لیجسلیشن پاس کیا جائے، اور سیکولرزم کے پرچم کو بلند کرنے کے لیے ہندوستان کے اندر اثر نو اسی مقام پر بابری مسجد کی تعمیر کی جائے، اور مجلس بچاؤ تحریک یہی نعرہ دیتی رہیں گی اور ہمیشہ جو ہے اپنی آخری سانس تک مطالبہ کرتے رہیں گی۔ آج ہمارے دل بہت مغموم ہیں، اللہ کا گھر شہید ہو گیا ہے، اسی سلسلے کے اندر جو ہے ہم ہمت نہیں آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ ایک نہ ایک دن پروردگار عالم جو ہے ہماری جیتے جی زندگی کے اندر ہماری آنکھوں کو یہ دکھا دے گا کہ اسی مقام پر بابری مسجد اثر نو تعمیر ہو جائے گی۔ مجلس بچاؤ تحریک کی طرف سے جناب آدم ملک ایڈوکیٹ صاحب کی قیادت میں ایک وفد آج گورنر جناب شری ایس ایل نرسمہم سے ملاقات کیا، اور ہم نے ایک میمورنڈم پیش کیا کہ اس میمورنڈم میں مطالبہ ہے کہ مسلمانوں کی 400 سالہ قدیم بابری مسجد کو، جس کو 6 دسمبر 1992 کو شہید کیا گیا، اس مسجد کو دوبارہ مسلمانوں کے حوالے اس جگہ کو کیا جائے تاکہ مسجد بنائی جائے گی اور وہاں پر پھر سے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کی آوازیں گونجیں۔ ہم نے کہا کہ بابری مسجد کے اس ڈیمولیشن سے بعد سے جتنے بھی واقعات ہندوستان میں پیش آئے، چاہے وہ کرپشن کا واقعہ ہو، چاہے وہ کمیونل رائٹس کا واقعہ ہو، ہر واقعے میں ہندوستان کی عدالت نے اپنا فیصلہ سنا دیا، لیکن واحد مسئلہ ہے جو بابری مسجد کا، آج کی تاریخ تک ہندوستان کی عدالت فیصلہ نہیں کر سک رہی ہے، باوجود اس کے کہ لیبراہن کمیشن نے اپنے تقریباً 30,000 پیج کی رپورٹ میں یہ واضح کر دیا کہ بابری مسجد کو ایک منصوبہ بند طریقے سے شہید کیا گیا، اور اس کے لیے ہندوستان کی فاشسٹ تنظیمیں RSS، BJP، بجرنگ دل، وشوا ہندو پریشد، تمام فاشسٹ تنظیمیں ہندوستان کی اس میں ملوث تھی ایک منصوبہ بند طریقے سے۔ تو دوسری طرف آج کی تاریخ تک تو ہم نے مطالبہ کیا کہ ہندوستان کا قانون اتنا مضبوط ہے کہ ایک طرف ناتھو رام گوڈسے سے لے کے اجمل قصب تک جو بھی ہندوستان کی سلامیت کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے، جو بھی بغاوت کرتا ہے، جو ہندوستان کی ایکتا کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو ہندوستان کا قانون پھانسی کی سزا سناتا ہے، لیکن بابری مسجد کے قاتل آج ایوان پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، یہ ہندوستان کے لیے ایک شرمناک واقعہ ہے۔ دوسری چیز جو الہ آباد ہائی کورٹ کا جو اکتوبر 2010 کا الہ آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے، جو جسٹس ڈی وی شرما اور جسٹس گپتا کا جو فیصلہ ہے، یہ فیصلہ ہندوستان کی یعنی ہندوستان کی جمہوریت کا، یعنی ہندوستان کی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے، یہ آستھا کی بنیاد پہ فیصلہ ہوا ہے، اور ان دونوں ججوں کو پارلیمنٹ میں امپیچمنٹ موشن لاتے ہوئے آخر کیا راز تھا جو انہوں نے یہ فیصلہ دیا، آخر کیا وجہ تھی انہوں نے یہ فیصلہ دیا، ہم نے مطالبہ کیا ہے۔ اور مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے جو آج بند کا اعلان کیا گیا ہے، یقیناً دیر آئے درست آئے، لیکن یہی مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت نے 28 نومبر 1993 کو، جس وقت مجلس بچاؤ تحریک کے مرحوم صدر غازی ملت الحاج محمد امان اللہ خان نے بند کا اعلان کیا تھا، تو 28 نومبر کے دن اس بند کی مخالفت کی گئی اور اپنے اراکین عاملہ کو اس بات کا اعلان کیا گیا کہ جا کر بازاریں کھلائے۔ آج اتنے سالوں کے بعد میں مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت سے جو بند کا اعلان کیا گیا، یہ صرف ایک الیکشن پروپیگنڈا، الیکشن اسٹنٹ ہے، 2014 کا الیکشن اسٹنٹ ہے۔ تو میرا مطالبہ ہے کہ ہندوستان کے مسلمان 20 سال گزرنے کے باوجود آج کی تاریخ تک بھی بابری مسجد کے غم کو ہم نے نہیں بھولا ہے، اور بابری مسجد کے غم ہندوستان کے مسلمانوں کے سینے میں تازہ ہے۔ ہم اس غم کو ہم کھروچ کر تازہ رکھنا چاہتے ہیں تاکہ بابری مسجد دوبارہ مقام پر بنے۔ آج جو آندھرا پردیش مجلس بچاؤ تحریک کی طرف سے آندھرا پردیش بند اور یوم سیاہ کا اعلان کیا گیا تھا،
मुकम्मिल पुरअमन है और मुकम्मिल है।